बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन साबित इब्न ज़ख़्ख़ाक अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन शाहिदा अला मुस्लिमिन औ क़ाल अला मोमिनिन बिकुफ़्र फ़हुवा का क़त्लिही व मन लानहु फ़हुवा का क़त्लिही। ये मामर बिन राशिद की रवायत है। रकम है 19,710। तर्जुमा ये है, साबित बिन ज़ख़्ख़ाक रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी मुसलमान पर या फरमाया कि किसी बंदा मोमिन पर कुफ़र की तोहमत लगाई। यानी एक शख्स अपने आप को मुसलमान कहता था, लेकिन आपने उसकी ये बात कबूल करने से इनकार कर दिया और ये कहा कि तुम तो काफिर हो। जिसने किसी मुसलमान पर या फरमाया कि किसी बंदा मोमिन पर कुफ़र की तोहमत लगाई तो ये इस तरह है जैसे उसने उसको कत्ल कर दिया। ये तमसील के उसलूब में शनात बयान फरमाई है। ये ख्याल ना करो कि बैठे बैठे कह दिया कि फ़लाँ आदमी काफिर है, फ़लाँ आदमी मोमिन है। इस तरह का हुक्म लगाओगे तो इसके कुछ नताइज हैं। ये इतनी आसान बात नहीं है। उसको मिसाल दे के बताया कि ये बिल्कुल इसी तरह का इक़दाम है जैसे उसने उसको कत्ल कर दिया। वमन लानहु, और जिसने उस पर लानत की। लानत हमारी उर्दू में तो ऐसे होता है कि जैसे गाली देनी है किसी को, लेकिन अरबी ज़ुबान में इसका मतलब ये है कि किसी के बारे में ये कहा कि ये अल्लाह की रहमत से दूर कर दिया गया है। रहमत से महरूमी को लानत कहा जाता है। इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने किसी मुसलमान पर, किसी मोमिन पर लानत की तो ये भी बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे उसने उसको कत्ल कर दिया। फ़हुवा का क़त्ल। इस पर मैंने वजाहत लिखी है। मतलब ये है कि मुसलमान की तकफ़ीर यानी किसी मुसलमान को काफिर करार देना कोई अमर मुबाह नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि एक जायज़ काम है, आपका दिल चाहे आप किसी को काफिर कह दें, दिल चाहे ना कहें। ये कोई अमर मुबाह नहीं है कि जिसका जी चाहे उस पर ये तोहमत लगा दें। आम तौर पर तो यही ख्याल होता है कि मैंने किसी को कत्ल नहीं किया, मैंने कोई बदकारी नहीं की, मैंने किसी का हक़ नहीं मारा। ये तो मज़हबी बहस है, उस पर मैंने किसी को कह दिया कि ये कुफ़र है, ये तुम काफिर हो। आम तौर पर तो मज़हबी लोग अपने मज़हबी जज्बे का इजहार इसी तरह करते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि नहीं, ये ऐसी बात नहीं है, ये आसान मामला नहीं है, बल्कि ऐसी संगीन बात है कि गोया उसको कत्ल कर दिया गया। यानी इतना बड़ा गुनाह है। ये आपके इल्म में है कि हमारे दीन में जब गुनाहों की फहरिस्तबंदी की है कुरान मजीद ने, तो उसमें 3 सबसे बड़े गुनाह बयान किए हैं। अकबरुल कबायर, शिर्क, कत्ल और बदकारी की ज़िंदगी बसर करना। ये 3 सबसे बड़े गुनाह हैं। उनमें से एक को लिया, कत्ल को, और फरमाया कि ये बिल्कुल इसी तरह है, बल्कि ऐसी संगीन बात है कि गोया उसको कत्ल कर दिया गया। ये तशबीह, यानी क्यों फरमाया कि गोया उसने कत्ल कर दिया, ये तशबीह इस लिहाज से है कि मुसलमानों के मुआशरे में किसी को काफिर या मलून करार देना। ये देखा होगा आपने कि लोग जब बहसें करते हैं तो फ़लाँ लानतुल्लाह, फ़लाँ पर अल्लाह की लानत हो। तारीख़ी बहसों में भी अपनी पसंदीदा या नापसंदीदा शख्सियात के बारे में इस तरह के कलिमात लोग अपनी ज़ुबान से निकालते हैं। तो सुन लीजिए कि अल्लाह का रसूल क्या कह रहा है। ये तशबीह इस लिहाज से है कि मुसलमानों के मुआशरे में किसी को काफिर या मलून करार देना दर हकीकत उसकी हैसियत उर्फ़ी को ख़त्म कर देना है। यानी किसी को आप कहें तुम काफिर हो, किसी को कहें कि तुम अल्लाह की रहमत से महरूम हो, तो ये महज आपके जज्बात का इजहार नहीं है। ये बात जब आप कहते हैं तो आप एक मुसलमान को उसकी हैसियत से महरूम करते हैं। जब आप किसी की गर्दन काटते हैं तो उसको उसके मादी वजूद से महरूम कर देते हैं।
جب آپ اس کے اوپر کفر کی تہمت لگاتے ہیں تو آپ اس کے مذہبی اور اس کے روحانی وجود سے اس کو محروم کرتے ہیں، تو یہ معمولی بات نہیں ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ گویا اس کی شخصیت کا قتل ہے، یعنی یہ اس کے جسم کا قتل تو نہیں ہے لیکن یہ اس کی شخصیت کا قتل ہے، وہ اس کا تعارف ہے۔ چنانچہ ہمارے دین میں اسی لیے جب سورہ حجرات نے آداب بیان کیے تو یہاں تک تنقیح کر کے بتایا کہ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، یعنی یہ تو بہت بڑی بات ہے، کسی کو کافر کہہ دیا جائے، کسی کو ملعون کہہ دیا جائے، کسی پر لعنت کی جائے۔ کوئی شخص اگر کوئی نام یا کوئی تعارف اپنے لیے پسند نہیں کرتا، اپنے ذوق کی وجہ سے پسند نہیں کرتا، تو فرمایا تم اس سے بھی اس کو نہیں پکار سکتے۔ یعنی جو نام جو تعارف کوئی شخص اپنے لیے پسند کرتا ہے اس کو اسی سے بلایا اور پکارا جائے گا۔ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، یہ یاد ہوگا کہ مذہبی بحثوں میں لوگ نام رکھتے ہیں، فلاں یہ ہے، فلاں وہ ہے۔ اسی طرح سے سیاسی بحثوں میں ایک دوسرے کے لیے بعض نام رکھ لیے جاتے ہیں اور پھر وہ اسی طریقے سے پکارے اور بلائے بھی جاتے ہیں۔ تو یہ چیز ہمارے دین میں ممنوع ہے، اس کو تنابز بالالقاب کہا گیا ہے۔ جو لفظ دوسرا اپنے لیے پسند کرے گا ہم وہی استعمال کریں گے۔ یہ میرا یا آپ کا کام نہیں ہے کہ ہم اپنی پسند کے نام دوسروں کو دیں، دوسرے کی پسند کا کیا نام ہے۔ تو یہ تو عام حالات میں اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا، کجا یہ کہ کسی کو کافر یا ملعون کہا جائے، آخری درجے کی چیز ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ گویا اس کی شخصیت کا قتل ہے۔ مسلمانوں کی تاریخ میں جن لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا ان کے حالات سے اس کا کچھ اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ یعنی جب کسی شخص کو کسی معاشرے میں، کسی بستی میں، کسی علاقے میں اس طرح کے کسی فتوے کا ہدف بنا دیا جائے تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس شخص پر یا اس گروہ پر کیا گزرتی ہے۔ یعنی کہنے کو تو یہ کہہ دیا جاتا ہے فلاں گروہ کافر ہے، فلاں لوگ کافر ہیں، لوگوں کی نفرت کا وہ گروہ یا وہ فرد ہدف بن جاتا ہے، اس کی پرسیکیوشن ہوتی ہے، اس کے لیے جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے مسلمانوں کے معاشرے میں یہ چیز ہوتی ہے۔ چنانچہ کوئی شخص اگر اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، یعنی ایک شخص اپنا تعارف مسلمان کی حیثیت سے کراتا ہے، اور یہی سب سے بڑی شناخت ہے ایک مذہبی شناخت کے طور پر۔ چنانچہ کوئی شخص اگر اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور اپنے مسلمان ہونے پر اصرار کرتا ہے، وہ کہتا ہے میں مسلمان ہوں، تو کسی کو حق نہیں ہے کہ اس کو کافر کہے۔ یہ اس نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ اپنا تعارف کس لحاظ سے کرا رہا ہے۔ تو کسی کو حق نہیں ہے کہ اس کو کافر کہے یا قیامت میں خدا کی رحمت سے محروم قرار دے۔ دونوں کام نہیں کیے جا سکتے۔ نہ ہم یہ کہیں گے کہ یہ تو جہنم میں جائے گا، یہ تو اللہ کی رحمت سے محروم ہوگا، یہ تو ایسے کہہ دیا جاتا ہے واصل جہنم ہو گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے پیغمبر نے سختی سے منع کیا ہے۔ کسی کو بھی لوگوں کے فیصلے نہیں کرنے چاہیے، کسی کے پاس یہ حق نہیں۔ دنیا میں ہر شخص اپنے اقرار ہی کی بنیاد پر مسلم، غیر مسلم یا کافر سمجھا جائے، یہ اس کا کام ہے کہ وہ بتائے کہ وہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حق کسی دوسرے کو نہیں دیا ہے، نہ کسی فرد کو، نہ دین کے کسی عالم کو، اور نہ کسی ریاست کو کہ وہ اس کو کافر یا غیر مسلم قرار دے۔ یہ حق کسی کو بھی اللہ اور اللہ کے پیغمبر نے نہیں دیا۔ اس باب کے تمام معاملات میں آخری اور فیصلہ کن چیز اس کا اپنا اقرار ہے، وہ کیا کہتا ہے اپنے آپ کو۔ لہٰذا کسی کو بھی اس پر کوئی حکم لگانے کی جسارت نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کا مدعا ہے۔ یعنی آپ نے فرمایا کہ تم قتل جیسے جرم کا ارتکاب کرو گے اگر کسی شخص کو جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے کافر کہو گے، یا یہ کہو گے کہ یہ ملعون ہے، اس پر لعنت ہے، یا اللہ کی رحمت سے محروم۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔